बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। वक़ाल अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूशिकुल उममु अन तदाअ अलैकुम कमा तदाअल अकलतु इला क़स्अतिहा। फ़क़ाल क़ाइलुन व मिन क़िल्लतिन नहनु यौमइज़िन। क़ाल बल अंतुम यौमइज़िन कसीरुन वलाकिन्नकुम गुसाउन कगुसाइस सैली वलयंज़िअन्नल्लाहु मिन सुदूरि अदुव्विकुमुल महाबत मिनकुम वलयक़ज़िफ़न्न फ़ी क़ुलूबिकुमुल वहन। क़ाल क़ाइलुन या रसूलल्लाह मल वहनु। क़ाल हुब्बुद दुनिया व कराहियतुल मौत। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अनकरीब दुनिया वाले एक दूसरे को बुलाएंगे तुम्हारे ऊपर जैसे कि खाने वाले प्याले के ऊपर एक दूसरे को बुलाते हैं। तो किसी सहाबी ने अर्ज किया कि क्या इस वक्त हम तादाद में कम होंगे? तो आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया नहीं, बल्कि तुम्हारी मिक़दार बहुत होगी, लेकिन उस वक्त तुम्हारी हैसियत सैलाब की झाग के बराबर होगी और अल्लाह ताला तुम्हारे दुश्मनों के सीनों से तुम्हारे रोब को निकाल देगा और तुम्हारे दिलों के अंदर वहन डाल देगा। तो पूछने वाले ने पूछा, अल्लाह के रसूल वहन क्या चीज़ है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, दुनिया की मोहब्बत और मौत की नफरत। तदा का माना होता है एक दूसरे को बुलाना, और कसा ये बड़े प्याले को कहते हैं, गुस्साउन कूड़ा क्रिकेट या झाग, और क़ज़फ़ यक़ज़िफ़ु माना डालना, और नज़अ यंज़अ माना निकालना फेंकना, और वहन कमज़ोरी को सुस्ती को वहन कहते हैं। यानी इसका लफ्ज़ी और लुग़वी तर्जमा कमज़ोरी और सुस्ती है, और यहाँ क्या मुराद है ये हदीस पाक ने इसकी वजाहत कर दी। तो यहाँ जो आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि तदा अलैकुम, यानी जैसे दस्तरखान लगता है और लोग खाने के लिए बैठते हैं तो एक दूसरे को बुलाते हैं कि भी आप भी आ जाओ, आप भी आ जाओ, और मिलजुल कर खाते हैं। तो बिल्कुल यही हालत होगी कुर्बे क़ियामत में कुफ़ार की कि वो आपस में इकट्ठे हो जाएंगे, चाहे उनका दीन का कितना ही इख्तिलाफ क्यों नहीं है। वो मुशरिकीन हैं, वो यहूद हैं, वो नसारा हैं, वो हिंदू हैं, वो बुद्ध मत हैं, वो सब इकट्ठे हो जाएंगे और इस तरह एक दूसरे को दावत देंगे मुसलमानों पर हमला करने के लिए, मुसलमानों को तबाह करने के लिए और मुसलमानों के असासों को आपस में बांटने के लिए, जैसे कि एक दस्तरखान के ऊपर दोस्त अहबाब एक दूसरे को दावत देते हैं और कहते हैं कि आओ मिलजुल कर खाएं। तो ये हालत होगी मुसलमानों की और अहले इस्लाम की। तो इस पर एक सहाबी ने पूछा कि वह मिन क़िल्लतिन नहनु यौमइज़िन, कि अल्लाह के रसूल इसकी क्या वजह होगी? क्या हम उस दिन कम होंगे, थोड़े होंगे, कमज़ोर होंगे? इसकी वजह क्या होगी? ऐसा क्यों हो पाएगा? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम लोग कम नहीं होवोगे, बल अंतुम यौमइज़िन कसीरुन, उस दिन बहुत तुम्हारी तादाद होगी, बड़े बड़े मुल्क होंगे। ये हम अपनी तरफ से कुछ तशरीह कर रहे हैं कि आज के ज़माने में देख लें बड़े बड़े ममालिक हैं और उनके अंदर बड़ी कसीर तादाद है। इस वक्त अरबों के अंदर मुसलमान मौजूद हैं, लेकिन क्या इरशाद फरमाया आप अलैहिस्सलाम ने, जैसे सैलाब आता है और वो चूंकि शोर मचाता हुआ तेज पानी आता है तो खसो खाशाक बहा कर लाता है, फोम बहा कर लाता है, फिर झाग भी आ जाती है, तिनके वो ऊपर तैरने लग जाते हैं। तो वो पानी जहाँ से गुजर रहा होता है या किसी जगह खड़ा होता है या किसी जगह कोई पुल वगैरह वहाँ
بہت سارے خس و خاشاک اور جھاگ وغیرہ اکٹھی ہو جاتی ہے، تو جیسے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ عالم ہوگا مسلمانوں کا، اور اللہ تعالی دشمنوں کے دل سے روب نکال لے گا اور دلوں میں وہن ڈال دے گا۔ تو اس پر صحابے نے پوچھا یا رسول اللہ وہن کیا چیز ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حب الدنیا، دنیا کی محبت۔ دنیا کی محبت جب دل میں آ جائے گی تو انسان دنیا بنانے لگ جائے گا، بڑے بڑے گھر بنائے گا، کاروبار چلائے گا، اور اس کو موت سے نفرت ہو جائے گی، کیونکہ مرنا نہیں چاہے گا اپنا سارا کچھ چھوڑ کر۔ تو حالانکہ مومن کی تو تحفہ ہے موت، مومن کے لیے تحفہ ہے، لیکن وہ اس نے دنیا سے دل لگا لیا، اب اس کو موت سے نفرت ہو جائے گی اور کراہیت الموت ہو جائے گی، اسی وجہ سے وہ جہاد بھی چھوڑ دے گا، جہاد میں نہیں جا پائے گا، جس میں امت کی عزت تھی، امت کا فخر تھا، جس کی وجہ سے کفار پر غلبہ تھا اور کفار کے اوپر روب تھا، وہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ اگلی حدیث پاک دیکھیں، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تقوم الساعة حتى يخرج قوم يأكلون بألسنتهم كما تأكل البقرة بألسنتها۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ ایسی جماعت پیدا نہ ہو جائے جو اپنی زبانوں کے ذریعے اسی طرح کھائیں گے جیسے کہ گائے اپنی زبان سے کھاتی ہے۔ تو اس میں بھی، اس حدیث پاک میں بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ذکر کی گئی ہے، اور اس کی وضاحت محدثین نے یوں کی ہے کہ اس زمانے میں کچھ ایسے لوگ ہوں گے جن کی عادت یہ ہوگی کہ مال والوں کی جھوٹی تعریفیں کریں، چاپلوسی کریں، غلو کریں ان کی تعریف کے اندر، اور تعریف کر کے ان سے مال کھائیں، یہ ان کی عادت ہوگی۔ تو اس کو تشبیہ دے دی گائے کے ساتھ، گائے حیوان ہے، تو گائے کے سامنے آپ نے چارہ لا کر ڈال دیا، اس کو اس سے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ یہ چوری کا ہے، یہ جائز ہے یا ناجائز ہے، حرام ہے۔ تو یہ عالم ہو جائے گا لوگوں کا کہ وہ جانور کی طرح بے حس ہو جائیں گے، ان کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ حلال ہے یا حرام ہے، بس جو آ گیا سامنے بس اس کو کھاؤ۔ اسی بات کی وضاحت اگلی حدیث پاک سے بھی ہو رہی ہے، وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم یأتی علی الناس زمان لا یبالی المرء ما اخذ منہ امن الحلال ام من الحرام۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں پر ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ آدمی کو جو مال ملے گا، جو مال بھی وہ حاصل کرے گا، تو اس کو اس کی پرواہ نہیں ہوگی کہ یہ حلال سے ہے یا حرام سے ہے۔ بالا یبالی یہ پہلے بھی گزر چکا ہے، مبالات۔ تو مطلب یہ ہے کہ قرب قیامت جو کہ حقیقت میں فتنوں کا زمانہ ہوگا، عجیب عجیب فتنے ہوں گے، اور اس زمانوں میں چاروں طرف برائیاں پھیل جائیں گی۔ ان برائیوں میں سے ایک برائی جس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث پاک میں بیان فرمایا وہ یہ ہے کہ لوگ ایسے پیدا ہوں گے جن میں مال کی اتنی حرص و لالچ ہوگی، اس بنا پر وہ مال کے حصول کے ایسے ایسے سلسلے، ایسے ایسے کاروبار، ایسے ایسے طریقے کریں گے کہ اس میں حلال حرام کی کوئی پرواہ نہیں ہوگی، بس مال آئے کسی طریقے سے، اور ان کو اس چیز کی بھی کوئی پرواہ نہیں ہوگی کہ یہ مال کھا کر ہماری عبادت قبول نہیں ہوگی، اور اس مال سے ہمارا جسم پرورش پائے گا تو جہنم کا ایندھن بنے گا، اس کی بھی پرواہ نہیں ہوگی کہ یہ تو ایسے ہی ہے جیسے کہ ہم اپنے پیٹ میں آگ بھر رہے ہیں۔ ان سب چیزوں سے بے پرواہ ہو جائیں گے، اور بس اس چیز کی پرواہ ہوگی کہ مال زیادہ سے زیادہ ہے۔ آئے دیکھ لیں کیا کچھ ہو رہا ہے۔ میرے خیال سے یہ بات تو وضاحت طلب نہیں ہے کہ آج لوگوں کے کتنے ایسے عجیب عجیب کاروبار لوگوں نے شروع کیے ہیں، پوچھتے بھی نہیں ہیں، بس کاروبار شروع کر لیتے ہیں اور کمانے کے نئے نئے ڈھنگ نکال لیتے ہیں، لیکن وہ سارے غیر شرعی ہوتے ہیں، وہ جوا ہوتا ہے، وہ دھوکہ دہی ہوتا ہے، یا وہ سود کی شکلیں ہوتی ہیں، لیکن اس چیز کی پرواہ نہیں ہے۔ تو یہ ابھی تو اللہ جانتے ہیں قیامت کب آئے گی، لیکن بہت ساری نشانیاں اب بھی ہمیں تو پوری ہوتی نظر آ رہی ہیں، خاص طور پر یہ والی نشانی۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔